अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। हमारे यहाँ ना रजब के महीने में नवाफिल सदक़ात रोज़े का अहतमाम किया जाता है। इस महीने में रोज़े फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन अगर आप खुशी से रखना चाहें तो रख सकते हैं। मतलब खुशी से, आसानी से, आप जितने भी रख सकें। मैंने सोचा कि आज एक रोज़ा रख लेती हूँ और एक रोज़ा मैं 27वीं रजब को रख लूँगी। और कुछ ख़ास खाने को दिल नहीं था ना, तो बस ऐसे ही चाय शाय पी के तो मैं बाहर आ गई। आज बड़ी ठंडी हवाएं चल रही हैं, अज़ानें शुरू हो गई हैं, अब नमाज पढ़ेंगे। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी और इतना पुरसुकून माहौल था ना इस टाइम, मैं क्या बताऊँ आपको। बड़ा ही मज़ा आ रहा था बाहर फिरने का। हर किसी के लिए दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह पाक जो बेघर है ना उनको घर अता फरमाए, जो बे औलाद है उन्हें औलाद अता फरमाए, हमारे बच्चों को अल्लाह पाक नेक हदायत दे, अल्लाह के आगे झुकने वाला बनाए। हमारे खामदों को हमारे सरों पे सलामत रखे। बहनों की दुआएं भाइयों को बड़ी लगती हैं। अल्लाह पाक हमारे भाइयों को कामयाबियाँ अता फरमाए, हम बहन भाइयों में मोहब्बत डाले। आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ पे मैंने रोटी ग्रेवी देखी है, कौवे आते हैं ना तो गिरा जाते हैं। सारा दिन में ना ढेरों ढेर काम होते हैं, लेकिन ये एक टाइम ऐसा होता है जिसमें आप बिल्कुल पुरसुकून होते हैं और टेंशन फ्री होते हैं। इस टाइम अज़ानें शुरू हो चुकी थी फजर की और मेरा इतना दिल कर रहा था ना बस मैं बाहर फिरती रहूं। काफ़ी देर में बाहर फिरती रही, दुआएं मांगी और उसके बाद मैंने सोचा कि अंदर चलती हूँ, अपना नमाज पढ़ लेती हूँ। जैसे हर इस्लामी महीने की बड़ी अहमियत है, शबान की, रमज़ान की, इसी तरह रजब की भी बड़ी अहमियत है। हर महीने की अपनी एक अहमियत है। और आपको पता ही है रजब के महीने में मिराज का वाक़या हुआ। शब मिराज आती है इस महीने में, जिसमें हम खूब इबादत करते हैं उस रात को। हम 5 माशाल्लाह बहन भाई हैं। जब हम छोटे छोटे हुआ करते थे ना, छोटे छोटे मतलब ये कि मैं 7th में थी या 8th में थी, या मेरे बहन भाई जो है ना वो मेरे से छोटे थे, तो छोटी बहन तो बहुत ही छोटी थी, तो हम चारों जो है ना खूब इबादत करते थे शब मिराज की रात को, शब बारात को, और उसके बाद 27वीं रमज़ान आनी, खूब इबादत करनी हमने। बस अल्लाह ताला हम सब को इबादत करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। खैर जी, मैंने नमाज़ पढ़ी और उसके बाद मैं सो गई थी। और सुबह जो है ना मैंने जाना था एक जगह पे, जहाँ पर मैंने एक प्लाट देखना था जाके। एक्चुअली मेरे हस्बैंड की कॉल आई, उन्होंने कहा कि मैंने शाहीन इनक्लेव में 2-3 जगह देखी हैं और उनके भाई ने लेनी थी, तो आप जाकर देखो, अगर आपको अच्छी लगी जो प्लाट मैंने देखे हैं तो फिर मुझे बताना, तो फिर हम देखेंगे उसमें से कौन सा हमने लेना है। तो जब मैं यहाँ पर आई ना तो मुझे बड़ा मज़ा आया, यहाँ के आके बहुत मज़ा आया। खुला सा एरिया था और जो है ना बड़े अच्छे घर बने हुए थे और बड़े अच्छी कॉलोनी बनी हुई है। ये बड़ा बड़ा ही अच्छा लगा यहाँ पे आके। तो खैर मैंने अपने हस्बैंड को बताया फ़ोन करके, मैंने कहा मुझे तो बड़ी अच्छी जगह लगी है, तो अगर लेना हुआ तो आप लोग ले सकते हो। खैर ये एक प्लाट था, बस थोड़ा सा इसमें ये था कि ये ना कॉर्नर पे बना हुआ था, इसकी थोड़ी सी चोंच सी निकली हुई थी, ये मुझे ज़रा थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रही थी। बाकी जितने भी प्लाट थे ना वो बड़े अच्छे थे। ये नई जगह बनी है और इसमें यह था कि इस प्लाट के बिल्कुल सामने ना मस्जिद थी और स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स भी था। और उसके बाद जो है ना काफ़ी 2-4 प्लाट थे जिनके ना बड़ी एडवांटेज थे जो मुझे नज़र आ रहे थे और बड़ा ही मज़ा आया देख के मुझे। मैंने अपने हस्बैंड को साथ ही फटाफट जब मैं गाड़ी में बैठी मैंने कॉल की, मैंने कहा मुझे तो बड़ी अच्छी ये जगह लगी है, तो बस देर ना करना, बड़ा ज़बरदस्त एरिया है, बड़ा मज़ेदार से मज़ेदार मतलब ये कि बड़े ज़बरदस्त से प्लाट हैं। खैर जी, अब हमने जब देख लिए तो अब हम जा रहे हैं घर, और घर जाके आपको पता ही है मैंने करनी है तैयारी अपनी इफ्तारी की। जब यहाँ से निकले ना तो ये सूरज इतना खूबसूरत लग रहा था, तो मैंने कहा थोड़ा सा कैप्चर करती हूँ इस टाइम को, बड़ा ही खूबसूरत लग रहा था। तो बस अब चलते हैं घर और तैयारी करते हैं चल के। अच्छा, जब इंसान अकेला होता है ना घर में, मतलब अगर अफ्तारी अकेले ने करनी है तो फिर बंदा इतनी तैयारी शैयारी कोई नहीं करता है। और मुझे था कि मैं अब क्या बनाऊं, कुछ समझ नहीं आ रही थी। खैर जी, मैंने पैन लिया और इसमें मैंने, क्योंकि अकेली नहीं खाना था तो वो तो कोई था नहीं घर में, तो मेरे हस्बैंड तो लेट ही आना होता है, तो बस मैंने ही अकेले नहीं रोज़ा रखा था। तो बस मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बिल्कुल छोटू सा एक ग्लास, हाफ ग्लास मैंने राइस भी घो के रख के गई थी। और अब मैंने सोचा कि थोड़े से ना मैं कुछ बनाती हूँ, क्या बनाऊँ। तो बस फिर मैंने सोचा ऐसा करती हूँ, आलू मटर गाजर यानी कि इस सब्ज़ी का पुलाव बनाती हूँ मज़ेदार सा।
تھوڑی چیز اگر بناؤ نا تو وہ مزے کی بھی بڑی بنتی ہے، اور جس ٹائم بھوک لگی ہوئی ہو نا تو اس ٹائم بڑا کچھ دل کر رہا تھا بنانے کو، لیکن جیسے ہی روزہ افطار ہوتا ہے نا اس ٹائم بھوک بھی مر جاتی ہے، تھوڑا سا بھی کھا لو تو۔ چکن بال میں نے سوچا بناؤں، لیکن ان بالوں کو میں نے شیپ جو ہے نا تھوڑی سی کباب کی سائز کی دے دی۔ میں نے کہا نہیں بال نہیں بناتی، ان کو کباب کی شیپ دے دیتی ہوں۔ وہ بھی میں نے بنائے تو آلو اور چکن میں نے اکٹھے بوائل کر لیے تھے، اور اس کے بعد اچھے سے ان کو چکن کو شریڈ کیا، اور اس کے بعد جو ہے نا میں نے اس میں آلو جو ہے نا میش کر لیے تھے، اس میں اور کچھ بھی نہیں، نمک اور بلیک پیپر، تھوڑی سی ریڈ چلی بھی ڈالی تھی میں نے، مائونیز ڈالی، ان کو مکس کیا اور بس دیٹس اٹ۔ اور دوسری سائڈ پہ میں نے چاول بھی ڈال دیے تھے، وہ بھی بن رہے تھے۔ یہاں پہ میں نے ایک انڈا لیا، اور ساتھ میں نے جناب جو ہے نا وہ بریڈ کرمز جو ہے نا وہ میں نے رکھے ہوئے تھے گرائنڈ وغیرہ کر کے اچھے سے۔ بس میں نے ان کی شیپ دے لی تھی، اور اس کے بعد جی انڈے میں ڈپ کر کر کے کرمز میں نے لگائے، اور بس اس کو میں نے ریڈی کر لیا۔ اور یہ آپ شکل دیکھ سکتے ہیں کتنی مزیدار سی لگ رہی ہے نا، یمی یمی سے، اور بنے بھی بڑے مزے کے تھے۔ بس ان کو فرائی کروں گی اور افطاری کے ٹائم کھائیں گے۔ مغرب ہونے والی ہے، ہم چل کے لائٹس آن کرتے ہیں۔ ٹائم اتنی جلدی گزرتا ہے نا، پتہ ہی نہیں چلتا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ روزے بھی آنے والے ہیں، ہے نا۔ ایسے ہی لگتا ہے جیسے ابھی ابھی گزرے تھے، ابھی رمضان گزرا تھا پھر آ گیا، ایسے پر لگا کے جو ہے نا وقت گزر جاتا ہے۔ زندگی بھی اسی طرح جو ہے نا شوٹم شوٹ گزر رہی ہے، اور ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا کہ زندگی ہماری اتنی تیزی سے گزر رہی ہے، اور ہم اپنی لڑائی جھگڑوں میں ہی پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، ہے نا۔ خیر جی، لائٹس میں نے آن کر لیں، اور اس کے بعد میں نے فٹافٹ سے وضو بھی کر لیا تھا، کیونکہ میں جناب ٹیبل پہ بیٹھنے سے پہلے وضو کر لیتی ہوں، تاکہ جو ہے نا جب دعائیں مانگوں نا تو وضو ہوا ہوا، اور بڑا اچھا لگتا ہے جب آپ دعائیں مانگتے ہیں وضو وغیرہ ہوا ہوا ہو نا، تو بیٹھ کے سکون سے آپ جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے مانگو، اور اللہ تعالیٰ عطا بھی فرماتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ سے مانگو، جیسے بھی مانگو، مانگتے رہو، وہ ضرور دیتا ہے۔ خیر یہاں پر میں اب فٹافٹ سے جناب اپنی چیزوں کو جو میں نے بنائی تھی وہ رکھوں گی ٹیبل پہ۔ پھر مجھے یاد آیا کہ میں ایسا کرتی ہوں کہ 2-3 نا موسمی بھی کاٹ لیتی ہوں، کیونکہ پیاس لگی ہوئی تھی۔ ویسے تو سردی ہے، سارا دن پیاس نہیں لگتی، لیکن روزے میں تو ایسا لگ رہا تھا مجھے جیسے بڑی پیاس لگی ہوئی ہے۔ خیر میں نے 4 ایک یہ جو بنائے تھے کباب سے، یہ میں نے بنا لیے تھے اپنے لیے، اور کھایا میرے سے ایک ہی میں نے کھایا تھا، 3 ایسے ہی پڑے ہوئے تھے۔ پھر میں نے اپنے بیٹے کو دے دیا تھا بعد میں نے کہا آپ کھا لو، میرا تو پیٹ ہی بھر گیا، کیونکہ میں نے چاول بھی تھوڑے سے کھائے تھے اور میں نے موسمی بھی کھائے تھے، تو اچھا خاصا میرا پیٹ بھر گیا تھا۔ تو بس یہاں پہ اب اپنی ٹیبل بناتے ہیں۔ اور ہاں سچی کھجور تو میں بھول ہی گئی، میں نے کھجوریں بھی رکھی تھیں۔ کھجور کا تو اپنا ہی مزہ ہوتا ہے نا۔ کل میں نے جانا ہے ایک شادی پہ، اور کس کی شادی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ آپ بھی کہیں گے کہ آپ اتنی شادیوں پہ جاتی ہیں کہ آپ نے شادی کے ولاگس تو ڈھیر ڈالے ہوئے۔ کیا کریں بھائی، اس مہینے میں بہت شادیاں آئی ہیں، پچھلے مہینے میں بھی بہت شادیاں تھیں، اس سے پچھلے مہینے میں بھی بہت شادیاں تھیں، تو بس شادیاں آتی ہیں تو ساتھ ساتھ اٹینڈ بھی کرنی ہوتی ہیں۔ وہ میں کل کا ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، بڑا مزیدار وہ بھی ولاگ ہونے والا ہے، لازمی آپ لوگوں نے دیکھنا ہے۔ تو خیر یہ میری جو ہے نا بن گئی میری ڈش، اور بس تھوڑا سا ہی سب کچھ رکھا تھا میں نے، اور پیٹ میرا بھر گیا تھا۔ آب زمزم میں نے رکھا تھا، میرے پاس پڑا ہوا تھا، اور وہ میں نے پاس اپنے رکھ لیا تھا گلاس بھر کے، اور وہ میں نے پیا تھا۔ الحمدللہ اس ٹائم روزہ افطار ہو گیا، اور بس دعائیں مانگی، بہت دعائیں مانگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے آگے جھکنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعائیں مانگتے رہنے چاہیے۔ صبح اصل میں نے اتنا کچھ نہیں کھایا تھا، بس میں نے تھوڑا سا ہی، میرا خیال ہے ½ پیس ہی میں نے بریڈ کا لیا تھا، اور چائے کے ساتھ میں نے وہ کھا لیا تھا۔ تو میرا کیونکہ بالکل بھی دل نہیں کر رہا تھا کچھ کھانے کو، بھوک بالکل ہی لگی ہوئی تھی، اس ٹائم میں نے تھوڑا بہت کھا ہی لیا تھا، اور یہ مزے کا بھی مجھے بڑا لگ رہا تھا۔ اور یہ آپ کبھی ٹرائی کرنا، یقین کریں بڑے مزیدار بنے تھے، بہت ہی مزے کے یمی سے تھے یہ۔ اچھا جی، اس کے بعد میرا پورا دن ہی ادھورا ہے چائے کے بغیر۔ چائے کے بغیر تو ایسا لگتا ہے کہ زندگی سٹارٹ ہی نہیں نہ ہوئی۔ تو بس جو ہے نا میں نے چائے بنائی اپنے لیے، اور اس کے بعد سکون سے بیٹھ کے چائے پی۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میرا یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے نا تو میرا چینل جس کا نام ہے ہماری گپ شپ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں وتھ فیملی اینڈ فرینڈس۔ ملوں گی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں مجھے یاد رکھیں، اور جناب اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے نا تو لازمی کمنٹ باکس میں بتائیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔